اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم۔ محترم ناظرین، آج کی ویڈیو میں ایک بہت ہی خاص دعا آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، جو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہماری بخشش کا اور جنت میں جانے کا ذریعہ بن سکتی ہے۔ یہ وہ دعا ہے جو شام کو پڑھیں اور رات کو اگر بندہ فوت ہو جائے تو سیدھا جنت میں جاتا ہے، اور صبح پڑھے اور اسی دن فوت ہو جائے تو بھی سیدھا جنت میں جائے گا۔ اور یہ حدیث پاک بخاری شریف کے حدیث پاک ہے، صحیح حدیث پاک ہے۔ اب یہ آپ کے سامنے وہ روایت ہے جو حضرت شداد بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، جس کے اندر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دعا ارشاد فرمائی ہے، اور یہ بخاری شریف کتاب الدعوات میں ہے، حدیث شریف نمبر 6306 میں یہ دعا موجود ہے۔ آئیے اب وہ دعا پڑھتے ہیں، کوشش کریں گے اس کو یاد کریں، میں بھی دو دفعہ اس کو دہرا دوں گا تاکہ اس کا تلفظ اور اس کو یاد کرنے اور پڑھنے میں آسانی ہو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء لک بذنبی فاغفر لی فإنه لا یغفر الذنوب الا انت۔ ایک دفعہ پھر پڑھ دیتے ہیں۔ اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء لک بذنبی فاغفر لی فإنه لا یغفر الذنوب الا انت۔ اب محترم ناظرین، اسی دعا کا ترجمہ دیکھتے ہیں، اردو ترجمہ۔ اے اللہ، تو میرا رب ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو نے ہی مجھے پیدا فرمایا ہے، اور میں تیرا بندہ ہوں، اور میں تیرے عہد اور وعدے پر قائم ہوں اپنی طاقت کے مطابق۔ میں تیری پناہ مانگتا ہوں اپنی بدکاریوں سے، اور تیری نعمتوں کا اقرار کرتا ہوں، اور اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہوں۔ تو میرے گناہ بخش دے، بس تیرے سوا کوئی گناہ بخشنے والا نہیں۔ اب اسی دعا کا انگلش ترجمہ بھی دیکھ لیتے ہیں۔ یا اللہ، یو آر مائی لارڈ، دیر از نو گاڈ بٹ یو، یو کریٹڈ می اینڈ آئی ایم یور سروینٹ، اینڈ آئی اسٹینڈ بائی یور کوویننٹ اینڈ پرامس اکارڈنگ ٹو مائی پاور۔ آئی سیک ریفیوج ان یو فرام مائی انکویٹیز، اینڈ آئی بلیو ان یور بلیسنگس اینڈ کنفیس مائی سنس، سو فارگیو می مائی سنس، ویریلی نو ون فارگیوز سنس ایکسیپٹ یو۔ محترم ناظرین، ایمان افروز چینل کی مزید مستند اسلامی معلومات پر مبنی ویڈیوز کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اس کا نوٹیفکیشن بٹن بھی پریس کر دیں تاکہ نئی ویڈیوز آپ کو بر وقت موصول ہو سکیں۔ اس چینل پر حد المقدور کوشش کی جاتی ہے کہ انتہائی معتبر اور مستند اسلامی معلومات شیئر کی جائیں۔ اللہ کریم عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔